السلام علیکم ناظرین، امید اس ریائیو مہران ٹی وی نیوز یہ آؤں ہیں رخسار پر ہر سب کا پر ایک نظر ہیڈ لائنز تھے۔ کرونا وائرس سبب ایران سا ملندر پاکستانی سرحد تے نگرانی ودھیک سخت، ایران کھائی در 3000 کھاں ودھیک زائرین جی سکریننگ کئی وئی، پاکستان ہاؤس میں خصوصی وارڈ میں رکھل زائرین جو انگ 2238 تھی ویو، چمن میں پاک افغان سرحد 3 دن بند، واپاری سرگرمی معطل۔ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ آمدنی کا ودھیک اساسن وارے کیس میں پی پی ایم این اے خورشید شاہ کے ضمانت آزاد کرن وارو فیصلو کالا دم قرار دی چھڑیو، عدالت چھے واہے تنے کورٹ کے جوابدار کے ضمانت آزاد کرن جو اختیاری نہ ہی۔ مہراپور جی سینئر صحافی عزیز میمر جی قتل جی جاچ لائے اے آئی جی ولی اللہ دل جی سربراہی میں جی آئی ٹی قائم، وڑے وزیر مراد علی شاہ جی منظوری خان پوئے جی آئی ٹی جو لیٹر جاری۔ حیدرآباد جی مختلف علاقوں میں روڈ حادثہ، 3 جنا فوت تھی ویا، قاسم آباد میں وادھوا تے ٹرالر جے چکر میں موٹر سائیکل سوار 2 جنا فوت، ہٹڑی بائی پاس وٹ حادثے میں نوجوان فوت تھی ویو۔ مغربی ہواؤں جو سسٹم بلوچستان جے رستے ملک میں داخل، زیارت پشین سبھی بولان میں تیز برسات، کوئٹہ میں ہلکی برسات، ملتان کھانے والے بہاولپور میں برسات سبب موسم خوشگوار۔